اسلام آباد کی قائد اعظم یونیورسٹی میں اساتذہ کے بائیکاٹ اور احتجاج کے باعث تدریسی عمل رک گیا۔ کئی روز سے اساتذہ وائس چانسلر ڈاکٹر جاوید اشرف کے خلاف احتجاج پر ہیں۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ انہیں ہراساں کر کے وائس چانسلر کو تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے۔ ہمیں ان کے ساتھ ہمدردی ہے، ان طلبہ کے ساتھ، ان کے ساتھ ہمدردی ہمیں ہی ہے اصل میں، اور اس کو ہم ایک ایک منٹ کمپنسیٹ کریں گے جو آج ضائع ہو رہا ہے۔ ہم اس وقت تک جب یہ دھرنا چلتا رہے گا جب تک وی صاحب ریزائن نہیں کرتے۔ قائد اعظم یونیورسٹی کے موجودہ وائس چانسلر پر الزام ہے کہ وہ یونیورسٹی کی زمین کو بیچنا چاہتے ہیں، ساتھ ہی یونیورسٹی کے پیسے اپنے اکاؤنٹ میں رکھ کر اس پر منافع حاصل کر رہے ہیں۔ سرکاری رہائش بھی وائس چانسلر کے زیر استعمال ہے اور ہاؤس رینٹ بھی لے رہے ہیں۔ یونیورسٹی ذرائع کے مطابق مسلسل احتجاج کے باعث یونیورسٹی اڈھاک ملازمین کے سر پر چل رہی ہے۔ دوسری جانب وائس چانسلر کا موقف ہے کہ ہڑتال سے اساتذہ اپنے ایجنڈے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ قائد اعظم یونیورسٹی ملک کی بہترین جامعات میں سے ایک ہے۔